सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसहबिहि व बारक वसल्लम। अच्छा, तो अजीज तलबा इकराम, कल के सबक में हमने पढ़ा था कि जो जामिद चीज़ें होती हैं वो अगर पानी के अंदर मिल जाती हैं तो फिर पानी को कब नुकसान पहुंचेगा, कब काबिले इस्तेमाल नहीं रहेगा। ठीक है, तो वो कल बस बहस गुजर चुकी थी। ठीक है, कि अगर जामिद चीज के मिलने की वजह से पानी अपनी रिकियत और सैलानियत के ऊपर बाकी ना रहे, यानी अपनी अपने पतलेपन और जिस हालत के अंदर पहले था, जिस तरह पहले बह रहा था, अगर वो चीज छोड़ दे, पानी अपनी असल को छोड़ दे, तो अब ये जामिद चीज पानी को नुकसान पहुंचा देगी। ठीक है, अब हमने देखना है कि एक तो ठोस चीजें नुकसान पहुंचाती थी। अब माया जो चीज है, माया, ठीक है, माया से क्या मुराद, जो बह जाने वाली चीजें होती हैं, जो नरम चीजें होती हैं। ठीक है, अब जैसे कि दूध आप ले लें, ठीक है, ये माया चीज है। ठीक है, तो अब दूध का पानी के अंदर कब गलबा होगा, ठीक है, तो पानी कब उस वक्त काबिल इस्तेमाल नहीं रहेगा। तो आज इस तरह की कुछ बातें हैं, फिर आगे माए नजस आएगा। ठीक है, इसी तरह आगे एक माए मशकूक आएगा। तो ये आज हमारा सबक होगा इंशाल्लाह अज़्ज़ वजल। आपने तवज्जो कर रही है इंशाल्लाह, तो बहुत बेहतर होगा, आपको समझ भी आ जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मुसन्निफ फरमा रहे हैं कि वल गलबतु फिल मायाती, और माया चीज़ों में गलबा कब तसव्वुर किया जाएगा, कि बिज़ुहूरी वस्फिन वाहिदिन मिन माइन लहू वस्फानी। ठीक है, मुसन्निफ फरमा रहे हैं कि जिस चीज़ के दो वस्फ हों ना, माया चीज़ ऐसी है कि जिस के दो वस्फ हों, तो उन दो वस्फों में जब एक वस्फ पानी के अंदर जाहिर होगा तो उस वक्त गलबा पानी के अंदर तसव्वुर किया जाएगा। जैसा कि कल लबानी लहू अल्लाउन व ताम। ठीक है, जैसा कि मुसन्निफ फरमा रहे हैं कि देखें, जो दूध होता है, दूध, अब दूध का जो है जायका और रंग तो होता है, मगर इसकी बू नहीं होती है। ठीक है, मगर इसकी बू नहीं होती, रंग और जायका तो इसका होता है मगर इसकी बू नहीं होती। तो अब कहते हैं वला राइहत लहू, मगर इसकी खुशबू नहीं होती, बू नहीं होती। ठीक है, रंग और इसका फकत जायका होता है। तो अब मुसन्निफ फरमा रहे हैं कोई ऐसा पानी था, माए मुतलक था, ठीक है, बिल्कुल अच्छा पानी था जो काबिल इस्तेमाल था तहारत के। अब अगर उसके अंदर दूध मिल जाता है, तो अब उसके अंदर दूध इतना ज्यादा मिल गया कि उस पानी का जो असल जायका था वो दूध के अंदर कन्वर्ट हो गया। ये जो पानी का असल रंग था, पानी का वैसे कोई रंग तो नहीं होता, मगर जो पानी हमें नजर आता है जिसको हम पानी कहते हैं, वो दूध की शक्ल इख्तियार कर गया। तो अब जब ये सूरत हाल बनेगी, तो अब उस वक्त उस माया चीज का पानी के अंदर गलबा तस्वुर किया जाएगा, जिसकी वजह से पानी के साथ वजू करना जायज नहीं रहेगा। ठीक है, ये एक बात होगी। अब इसी तरह कहते हैं मुसन्निफ के अगर कोई ऐसी माया चीज है कि जिसके तीनों वस्फ हों, तीनों वस्फों से क्या मुराद, रंग, बू और जायका, तीनों चीजें हों। अब उन तीन उसके जो औसाफ हैं, उन तीन औसाफ में से अगर दो वस्फ माए मुतलक के अंदर जाहिर होते हैं, तो उस वक्त उस माया चीज का माए मुतलक के अंदर गलबा तस्वुर किया जाएगा, जिसकी वजह से उसके साथ, उस पानी के साथ तहारत हासिल करना सही नहीं होगा। ठीक है, इस अगली इबारत के अंदर ये बयान करेंगे। जैसा कि अब मुसन्निफ फरमा वबी ज़ुहूरी वस्फ़ैनी मिम्मा लहू सलासतुन कल खिल्ली। ठीक है, मुसन्निफ फरमा रहे हैं कोई ऐसी माया चीज है कि जिसके तीन वस्फ हैं। ठीक है, तो उस उन तीन वस्फों में जब दो वस्फ माए मुतलक के अंदर जाहिर होंगे, तो माए मुतलक के अंदर उस चीज का, उस माया का गलबा तस्वुर किया जाएगा। ठीक है, जैसा कि मुसन्निफ ने मिसाल दी कल खिल्ली, खिल कहते हैं सिरके को। किसको कहते हैं, सिरके को। अब सिरका ऐसी चीज है कि जिसका रंग, बू और जायका, इसके तीनों साफ होते हैं। ठीक है, तो अब अगर माए मुतलक के अंदर रंग, बू पाएंगे, तब भी उसका सिरके का गलबा तस्वुर किया जाएगा, माए मुतलक के हुक्म से वो पानी निकल जाएगा। या फिर कोई भी तीन वस्फों में से दो वस्फ उसके जाहिर हो गए, ठीक है, तो माया चीज का माया मुतलक के अंदर गलबा तस्वुर किया जाएगा, और उस पानी के साथ वजू करना या तहारत हासिल करना काबिल जायज नहीं होगा। ठीक है, यहां तक दो बातें होंगी। अब तीसरी बात कर रहे हैं कि
मुसन्निफ फरमाते हैं अब कोई माया चीज ऐसी है कि जिसके कोई वस्फ ही नहीं है, ना रंग है, ना बू है, ना जायका है। ठीक है, तो अब उस सूरत के अंदर किस चीज का एतबार किया जाएगा? ठीक है, तो अब मुसन्निफ अलैहि रहमा फरमाते हैं वहां पर जो एतबार होगा वो वजन का एतबार किया जाएगा। किसका एतबार होगा? वजन का एतबार किया जाएगा। वजन का एतबार करते हुए हम हुक्म लगाएंगे कि आया ये जो वजन है ये माए मुतलक के ऊपर गालिब आ रहा है या नहीं आ रहा, तो उस एतबार से उस पानी का एतबार किया जाएगा। अगली इबारत के अंदर यही बयान हो रहा है, जैसा कि मुसन्निफ फरमा रहे हैं वल गलबतु फिल माइल्लज़ी ला वस्फ़ लहू। कहते हैं गलबा माया चीज में उस चीज का कि जिसका कोई वस्फ ही नहीं है। ठीक है, यानी वस्फ से क्या मुराद? रंग, बू और जायका। ठीक है, आपने ये औसाफ सलासा, तीन औसाफ जहन में रखने हैं। ठीक है, रंग, बू और जायका। जैसा कि मुसन्निफ ने मिसाल दी कल माइल मुस्तामली व माइल वारदिल मुनक़तिअ अर्राहियती। जैसा कि मुसन्निफ फरमाते हैं माए मुस्तामल है। ठीक है, माए मुस्तामल जो है, अब माए मुस्तामल की बात हमने पीछे पढ़ी कि माए मुस्तामल के साथ तहारत हासिल करना सही नहीं होता, बल्कि उसको अगर निजासत के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, निजासत दूर करने के लिए उसको इस्तेमाल किया जाता है, तो माए मुस्तामल ठीक है। मगर वजू करने के लिए माए मुस्तामल सही नहीं होगा, गुस्ल करने के लिए माए मुस्तामल के साथ सही नहीं है गुस्ल करना या वजू करना। और इसी तरह कहते हैं ऐसा पानी है, ऐसे यानी फूल से पानी यानी निकला कि जिससे फूल की जो खुशबू थी वो खत्म हो चुकी थी। जिस फूल की खुशबू जो थी वो मुनकते हो चुकी थी, खत्म हो चुकी थी। अल वारद से क्या मुराद है? फूल। अल मुनकते यानी फूल। और राइहा का क्या मतलब है? खुशबू। अल मुनकतिया का क्या मतलब है? यानी उसकी खुशबू खत्म हो जाना। ठीक है, तो ऐसे फूल से पानी निकला कि जिससे फूल की खुशबू चली गई थी। ठीक है, तो अब कहते हैं मुसन्निफ अलैहिर्रहमा तकून बिल वजनी, तो उस वक्त वजन का एतबार किया जाएगा। ठीक है, एक तरफ माए मुतलक पड़ा हुआ है, अच्छा पानी पड़ा हुआ है, एक तरफ पानी उसके अंदर किसका जमा हो गया? माए मुस्तामल आ गया, या ऐसा पानी आ गया, ऐसे फूल का पानी आ गया जिसकी खुशबू खत्म हो चुकी थी। ठीक है, ये माए मुतलक के अंदर मिल जाते हैं। तो अब मुसन्निफ फरमाते हैं कि अब एतबार किसका होगा? वजन का एतबार किया जाएगा। ठीक है, अब वजन का एतबार करने का भी तरीकाकार होगा। कैसे भला? वो आगे मुसन्निफ फरमाते हैं, देखें कि फ़इन इख्तलता रितलानी मिनल माइल मुस्तामली, कि अगर मुसन्निफ फरमाते हैं कि माए मुस्तामल से दो रितल जो हैं वो मिल जाएं बिरितली मिनल मुतलकी, माए मुतलक के एक रितल में। मतलब क्या? कि रितल से क्या मुराद? यहां पर पहले मैं इसकी वजाहत कर दूं कि रितल, एक रितल में आधा शेर होता है। ठीक है, और दो रितल में एक शेर होता है। ठीक है, शेर जो हमारे यहाँ आपको पता है दूध वगैरह जो हजरात लेते हैं या बेचते हैं, ठीक है, तो उनको पता होता है शेर। ठीक है, हमारे घरों में अक्सर पड़ा होता है। ठीक है, तो रितल, एक रितल में आधा शेर होता है। ठीक है, और दो रितल में एक पूरा शेर होता है। ठीक है, तो अगर मुसन्निफ फरमाते हैं एक तरफ माए मुतलक पड़ा हुआ था। ठीक है, और वो था किस शेर में? एक शेर में, आधे शेर में। ठीक है, और दूसरी तरफ दो रितल थे। ठीक है, तो अब अगर माए मुस्तामल एक रितल में, जो माए मुस्तामल पड़ा हुआ था दो रितल वाला, उसमें मिल गया, तो अब ये पानी काबिल इस्तेमाल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि गलबा किस चीज का ज्यादा आ रहा है? माए मुस्तामल का आ रहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है दो रितल ज्यादा है और एक रितल कम है। जब दो रितल वाला एक रितल के अंदर यानी कि पानी जाएगा, तो जाहिर सी बात है गलबा किस चीज का तस्वुर किया जाएगा? माए मुस्तामल का। ठीक है, माए मुस्तामल ज्यादा होगा। ठीक है, अच्छा, तो मुसन्निफ आगे फरमा रहे हैं कि ला यजूजु बिहिल वुदू, तो उस वक्त ऐसे पानी के साथ वजू करना जायज़ नहीं होगा। ला यजूजु बिहिल वुदू, उसके साथ वजू करना जायज़ नहीं होगा। वह भी अक्स ही जायज़ा, अगर इसका बरअक्स हुआ तो जायज़ है। अक्स से क्या मुराद? मतलब ये कि अगर जो माए मुतलक है ये दो रितल है और माए मुस्तामल एक रितल है, अब अगर माए मुतलक दो रितल वाला एक रितल के अंदर मिल जाए
ٹھیک ہے، تو اب اس وقت غلبہ کس کا ہوگا؟ مائع مطلق کا ہوگا، ٹھیک ہے، چونکہ اب مائع مطلق زیادہ ہے اور مائع مستعمل کم ہے، تو اس وجہ سے اس پانی کے ساتھ وضو کرنا جائز ہوگا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب یہاں تک جو پانی کی ہم نے پانچ قسمیں پڑھی تھی، تو اس کی تین قسمیں یہاں تک مکمل ہوتی ہیں۔ اب یہاں سے آگے ہے والرابع، پانی کی چوتھی قسم، وہ کون سی ہے؟ ماء نجس، ٹھیک ہے، وہ مائع نجس ہے، یعنی ناپاک پانی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ ناپاک پانی کس طرح ہوگا؟ کہ وہو الذی حلت فیہ نجاست، کہ اس پانی کے اندر نجاست پڑ جائے۔ حلت بمعنی کیا ہے؟ ایسے حلت کا لغوی مطلب جو ہوتا ہے وہ تو حلال ہونا ہے، ٹھیک ہے، مگر یہاں پر چونکہ آپ کو پتا ہے کلام عرب کے اندر، چونکہ عربی اتنی وسیع ہے، ایک ایک لفظ کا، ایک ایک لفظ کے کئی کئی معنی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک ایک لفظ کے کئی کئی معنی ہوتے ہیں، تو اب یہاں پر حلت بمانا واقعات ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس پانی میں جب نجاست پڑ جائے، ٹھیک ہے، تو وہ پانی کیا ہوگا؟ ناپاک ہو جائے گا، نجس بمانا ناپاک ہو جانا، ٹھیک ہے، وہ پانی کیا ہو جائے گا؟ ناپاک ہو جائے گا۔ اچھا، کہ کہتے ہیں کہ وکان راکدن قلیلن، اور وہ کہتے ہیں جس پانی کے اندر نا وہ نجاست پڑی ہے، راکدن قلیلن، اور وہ ٹھہرا ہوا پانی ہو اور تھوڑا بھی ہو، ٹھیک ہے، راکدن قلیلن، راکدن کا کیا معنی؟ یہ ٹھہرا ہوا، قلیلن تھوڑا پانی ہو، ٹھیک ہے، جب اس کے اندر نجاست پڑ جائے گی تو وہ کیا پانی ہو جائے گا؟ ناپاک ہو جائے گا، نجس ہو جائے گا۔ اب یہاں سے مصنف نے بتا رہے ہیں کہ قلیل کتنا پانی ہو بھائی، ٹھیک ہے، ایک بالٹی ہو یا کتنا وہ قلیل ہو؟ تو آگے مصنف نے یہ بیان فرمایا کہ والقلیل ما دون عشر فی عشر فینجسو، ٹھیک ہے، کہ وہ جو ہے دا درزہ سے، دا در در، میرے دیکھیں الفاظ نہیں بن پا رہا، کہ دا در در، یعنی اس کو آپ دردا یوں سمجھ لیں کہ وہ جو ہے نا 100 گز سے کم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، وہ پانی جو ہے وہ 100 گز سے کم ہو تو وہ پانی قلیل پانی شمار کیا جائے گا۔ دا دردا اس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، کیا کہتے ہیں؟ دا دردا، ٹھیک ہے، دردا یعنی کہ 100 گز سے کم جب پانی ہوگا، ٹھیک ہے، تو اس وقت وہ کیا شمار کیا جائے گا؟ کہ یہ مائع قلیل ہے، یعنی کہ تھوڑا پانی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس پانی کے اندر جب نجاست پڑے گی، ٹھیک ہے، تو اب وہ پانی کیا ہو جائے گا؟ ناپاک ہو جائے گا، فین جسو، پس وہ نجس ہو جائے گا، وَإِن لَّمْ يَظْهَرْ أَثْرُهَا فِيهِ، اگرچہ کہتے ہیں اس میں اس نجاست کا اثر ظاہر نہ ہو، ٹھیک ہے، یعنی نجاست اپنی جب حالت، یعنی کہ وہ جب بکھرے گی، ٹھیک ہے، تو اس کا ظاہری سی بات ہے بدبو اور جو جو بھی ہے اس کی رنگت وغیرہ جب پانی کے اندر ظاہر ہوگی، ٹھیک ہے، تو وہ مزید اس سے اس پانی سے گن آئے گی۔ تو مصنف فرماتے ہیں اگرچہ اس کا اثر ظاہر نہ ہو، یعنی اس کی بدبو یا اس کا رنگ وغیرہ پانی کا تبدیل نہ ہو، اثر اس کا تبدیل نہ ہو، پھر بھی وہ پانی ناپاک ہو جائے گا، ٹھیک ہے، فقط کس وجہ سے؟ اس کے اندر اگر نجاست پڑ جاتی ہے دا دردا پانی میں، ٹھیک ہے، تو وہ پانی کیا ہو جائے گا؟ ناپاک ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اب آگے مصنف فرما رہے ہیں کہ اگر ایسا ہے کہ او جارین، ٹھیک ہے، آپ دیکھیں یہاں سے اگلی عبارت، او جارین وظاہرہ فی ہی اسروہا، ٹھیک ہے، اب اگر مصنف فرماتے ہیں ایک تو یہ تھا کہ دا دردا پانی میں نجاست گری تو وہ تو گیا ناپاک ہو گیا، ٹھیک ہے، مگر مصنف فرماتے ہیں اب ایسا پانی ہے کہ جو جاری پانی ہے، کون سا پانی ہے؟ جاری پانی ہے۔ جاری پانی سے کیا مراد؟ جو پانی بہ رہا ہے، جو پانی بہ رہا ہو اس میں اگر کوئی نجاست گر جاتی ہے تو فرماتے ہیں وہ پانی تب ناپاک ہوگا کہ جب اس پانی کے اندر اس نجاست کا اثر ظاہر ہو، ٹھیک ہے، اس نجاست کا اثر ظاہر ہوگا جاری پانی کے اندر، تب وہ پانی جو ہے ناپاک ہوگا۔ ادروائز اگر تو پانی ناپاک نہیں، اثر ظاہر نہیں ہوتا اس جاری پانی کے اندر، تو اس صورت کے اندر وہ پانی قابل استعمال رہے گا، اس پانی کے ساتھ وضو کرنا یا غسل کرنا جو بھی معاملہ ہے وہ صحیح ہوگا، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہاں پر ایک اور بات آپ کے سامنے عرض کرتا چلوں کہ جاری پانی کی تعریف جو ہے وہ ہمارے علماء کرام نے مختلف بیان فرمائی ہے، ٹھیک ہے، تو جو سب سے راجح تعریف ہے جو اکثر طور پر ہمیں بتلائی جاتی ہے،
جاری پانی اس پانی کو کہا جاتا ہے کہ جو تنکے کو بہا کر لے جائے. کس کو؟ کوئی بھی تنکا ہے، ٹھیک ہے، چھوٹا سا کوئی تنکا ہے، اور وہ پانی آتا ہے اور اس کو بہا کر لے جاتا ہے، تو اس پانی کو کیا کہا جائے گا؟ یہ جاری پانی ہے، یعنی کہ یہ رفتار والا پانی ہے، بہنے والا پانی ہے، ٹھیک ہے. اور اس کی ایک اور تعریف یوں بھی کی گئی ہے کہ جاری پانی وہ ہوتا ہے کہ جب بھی اس پانی سے چلو بھرا جائے تو دوبارہ وہ پانی نہ آئے جو پہلے چلو میں آیا تھا، بلکہ جب دوسرا چلو ہم نے پانی کے لیا تو ایک نیا پانی آیا، ٹھیک ہے. اب ظاہر سی بات ہے نیا پانی تب ہی آئے گا دوسری دفعہ چلو میں کہ جب وہ پانی تیزی کے ساتھ بہہ رہا ہوگا، رفتار کے ساتھ، ٹھیک ہے. اگر تو وہی پانی آتا ہے جب پہلی دفعہ چلو بھرا وہی پانی آیا، جب دوسری دفعہ بھرا تب بھی وہی چلو آیا، تو اس کو مائع جاری نہیں کہا جائے گا، ٹھیک ہے. مگر میں نے آپ کو عرض کی ہے کہ جو اصح تعریف ہے، جو سب سے صحیح ترین جو تعریف ہے وہ کون سی ہے؟ یہ جو پہلے میں نے بیان کی، جو تنکے کو بہا کر لے جائے وہ کون سا پانی ہے؟ وہ مائع جاری کے حکم میں ہوگا، ٹھیک ہے. اچھا، تو اب یہاں پر مصنف نے آگے مزید وضاحت فرما دی ہے کہ اثر سے کیا مراد ہے. والاسر، اثر سے مراد طعم، لون اور ریح، ٹھیک ہے، یعنی رنگ، بو اور ذائقہ. اوصاف ثلاثہ، ٹھیک ہے، رنگ، بو، ذائقہ. اثر سے کیا مراد ہے؟ رنگ، بو اور ذائقہ، ٹھیک ہے. یہ کیا ہیں؟ اثر سے مراد یہ ہے، ٹھیک ہے، رنگ، بو اور ذائقہ. اچھا، آخری جو قسم ہے پانی کی، ٹھیک ہے، وہ ہے الخامس، پانچویں قسم جو پانی کی ہے وہ مائع مشکوک ہے. ماؤن مشکوکن، ٹھیک ہے. مائع مشکوک ہوتا ہے، یعنی کہ ماؤن مشکوکن فی طہوریتہ ہی وہو ما شرب منہ حمار او بغل، ٹھیک ہے. یعنی مائع مشکوک وہ ہوتا ہے کہ جس کی طہوریت کے اندر، یعنی جس کے پاک ہونے کے اندر کیا ہو؟ شک ہو، ٹھیک ہے، کہ بھائی پتہ نہیں ہے یار کہ یہ پانی شک ہے کہ پانی یار یہ پاک ہے آیا ناپاک ہے. یعنی آپ زوم کے اندر ہیں، گمان کے اندر، شک کے اندر ہیں کہ آیا کہ یہ پانی پاک ہے یا نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو ایسے پانی کو کیا کہا جائے گا؟ مائع مشکوک. اور مائع مشکوک کب تصور کیا جائے گا؟ مائع مشکوک کہتے کسے ہیں؟ تو مشکوک پانی وہ ہے جس کو گدے یا خچر نے پیا ہو، ٹھیک ہے. حمار گدا اور بغلن مطلب خچر، ٹھیک ہے. جس پانی سے گدے یا خچر نے، جس پانی کو گدے یا خچر نے پیا ہوگا، ٹھیک ہے، تو اس پانی کو کیا کہا جائے گا؟ یہ مائع مشکوک ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں تک جو ہماری پانچ قسمیں تھیں پانی کی وہ اختتام کو پہنچی ہیں، اور ہماری یہ جو ہے فصل بھی ختم ہو گئی ہے. اب اس کے بعد جو فصل آ رہی ہے وہ جھوٹے پانی کے حکم کے بارے میں ہے، یعنی جھوٹا نہیں، یعنی جھوٹا جو ہوتا ہے جھوٹا، اس کے بارے میں، ٹھیک ہے. تو جو ہم نے آخری قسم عزیز طلبہ کرام پڑھی ہے مائع مشکوک کے بارے میں، اس کے بارے میں ہم ایک دو باتیں ایکسٹرا میں آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں کہ جب ایک طرف آپ کے پاس مائع مطلق بھی پڑا ہوا ہے یعنی صاف پانی ہے، ٹھیک ہے، اور ایک طرف آپ کے پاس یہ مشکوک پانی پڑا ہوا ہے، تو اب آپ کس کے ساتھ کریں گے؟ وضو کریں گے، ٹھیک ہے. آپ نے مائع مطلق کے ساتھ ہی کیا کرنا ہے؟ وضو کرنا ہے، ٹھیک ہے. جو صحیح پانی ہے، مائع مشکوک کو چھوڑ دینا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے بارے میں شک ہے. اچھا، دوسری صورت کیا؟ آپ کے پاس اگر فقط مائع مشکوک پڑا ہوا ہے، آپ کے پاس مائع مطلق ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے، جس پانی کے اندر آپ کو شک ہے وہ پانی آپ کے پاس موجود ہے، اس کے علاوہ جو صحیح پانی ہے مائع مطلق ہے وہ آپ کے پاس موجود ہی نہیں ہے، تو اب آپ کیا کریں گے؟ تو اس صورت کے اندر یاد رکھیں آپ نے مائع مشکوک سے ہی وضو کر لینا ہے. مگر اس کے ساتھ ایک اور شرط یہ بھی ہے کہ آپ نے مائع مشکوک کے ساتھ کرنے کے بعد آپ نے تیمم بھی کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ تیمم بھی آپ کو کرنا ہوگا، ٹھیک ہے. تب جا کر آپ کا جو ہے وضو کامل کہلائے گا، ٹھیک ہے. تو یہ کچھ اس کے بارے میں مائع مشکوک کے بارے میں آپ کے سامنے میں نے باتیں کی ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، ایک اور بات یہ بھی آپ کے ذہن میں آ رہی ہوگی کہ بھائی اس کو مائع مشکوک کہا کیوں جاتا ہے، یعنی کہ گدھا جو ہے یا خچر ہے ان کے پانی کو مائع مشکوک کیوں کہا جاتا ہے؟ تو اس کے بارے میں عزیز طلبہ کرام یاد رکھیں کہ چونکہ ان کے جھوٹے کے اندر نا
یعنی کہ جو گدھا ہے یا خچر ہے، اس کا پانی، ان دونوں کا جو پانی ہے، اگر ان دونوں نے پی لیا، اس کے جھوٹے کے بارے میں نا، جھوٹا ہونے کے بارے میں صحابہ کرام کے درمیان بھی اختلاف رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب جو اختلاف جب ہو گیا، ٹھیک ہے، تو اب یہاں پر کیا پیدا ہو گیا؟ شک پیدا ہو گیا، ٹھیک ہے؟ تو اس وجہ سے جو درمیانی راہ ہمارے علماء نے بیان فرمائی ہے وہ یہی ہے کہ اگر آپ کے پاس مائع مشکوک ہے، ٹھیک ہے، اس اور ساتھ مائع مطلق نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو مائع مشکوک کے ساتھ آپ وضو کریں گے اور ساتھ اس کے تیمم بھی کریں گے، تو پھر آپ کی نماز آپ کے لیے پڑھنا بالکل جائز ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو عزیز طلبہ کرام، یہاں تک ہماری یہ فصل اختتام کو پہنچی ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ تو یہاں تک آج کے سبق کے اندر اگر کسی کوئی بات کوئی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ بلا تکلف اور واضح انداز میں مجھ سے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ جی الحمدللہ سمجھ آ گیا استاد محترم۔ ماشاء اللہ تبارک الرحمن۔ اچھا، آپ نے ایسا کرنا ہے عزیز طلبہ کرام کہ کل آپ کو چھٹی ہے، آپ سب جانتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے کل ایسا کرنا ہے کہ جو جو میں نے پڑھایا ہے نا اس کا، ٹھیک ہے، یہ جو میں نے فصل پوری پڑھائی ہے، ابھی ہماری ایک فصل پوری ہوئی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے اس کو دوہرا کر آنا ہے، ٹھیک ہے؟ کیا کرنا ہے؟ دوہرا کر۔ دوہرا کرانا۔ جی، دیکھیں، چلے میں ریکارڈنگ سٹاپ کر دیتا ہوں۔